नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। माह रमज़ान चल रहा है, क्या कहना उसकी बरकतें, कोई महरूम नहीं रहता। और साथ ही साथ हाँ रहते हैं, कुछ लोग हैं महरूम रहने वाले भी। इसके ताल्लुक़ से भी हमने एक वीडियो बनाई थी। कौन हैं वो लोग जो महरूम रह जाते हैं माह रमज़ान में? माँ बाप के नाफरमान, शराब के आदी, रिश्तेदारियों को काटने वाले और साथ साथ में कीना और बुग़्ज़ अपने दिलों में लोगों के लिए पालने वाले, ये रह जाते हैं। इन बुरी बातों से बचें ताकि माह रमज़ान के फैज़ान से सही माना में माला माल हो सके। आज जो मैं आपके सामने हाज़िर हुआ हूँ तो एक ख़ास मकसद है। हम ये देखते हैं कि हमारी गली कूचों में तरह तरह के लोग अपने भीख मांगते हुए फिरते हैं। आप मेरे साथ में देखें, ये वीडियो चल रही है, आप देख रहे हैं तो किस तरह के ये लोग हैं जिनको हम समझते हैं कि ये बहुत बेचारे लावारिस हैं, इन्हें तो भाई ज़रूर ही देना है। और कुछ तो ऐसे होते हैं कि अगर आप उन्हें ना दें तो वो कि साहब अगर नहीं दोगे तो तुम्हारा ये हो जाएगा वो हो जाएगा, तो इंसान फ़ौरन डर जाता, सहम जाता और फ़ौरन 50-100 रुपये निकाल करके उसको दे देता। ये जो वीडियो चल रही है इसमें मेरा दिखाने का मकसद ये है कि देखें आप, एक टेम्पो आता है और टेम्पो में तमाम भिखारियों का जो टोला है वो आया, अच्छे ड्रेस में थे, सूट बूट में थे। और यहाँ रास्ते ही में एक जगह इन्होंने मुंतखब की, वहाँ पर इन्होंने अपनी भीख मांगने वाली जो ड्रेस है वो अपने पहनना शुरू करी। भीख मांगने वाली समझ रहे हैं ड्रेस, वही कपड़े फटे फूटे पे और झोली इधर से, और देख रहे हैं जा रहे हैं, देखो रोड में इधर दूर जा रहे होंगे, नज़र आ रहा होगा आपको भी। तो एक पहलवान जो है, एक थैली है उस पर कुछ ने एक्टिंग कर रखी है सही सही सलामत, और कुछ ने जो है पट्टियां बांध रखी हैं। अच्छा, कुछ होते इस अंदाज में भी कि किसी का हाथ पैर कटा हुआ होता। तो हम आपको कितने लोग ऐसे दिखा देंगे जो बेचारे माजूर हैं मगर दूसरों को कमा कमा कर खिला रहे हैं। वो यही नहीं, साथ साथ में यहाँ पर एक है माजूर तो एक अच्छा खासा पहलवान तंदुरुस्त ठेली को अपने जो है पीछे से धकिया रहा। अच्छा, ये निचला तबका करता थोड़ा, और अब तो तरक्की भी हो गई है, अब तो गाड़ियों से आ रहे हैं साहब, ये भी चल रहा है। तो ये जो चल रहा है मामला, तो अब ये अपने अपने इलाकों में निकल गए। देखो कोई ठेली वाला उधर जा रहा, तो कोई उधर को जा रहा, तो कोई उधर को जा रहा है। अपने अपने इलाके इनके जो है चुने हुए हैं, वहाँ निकल जाते हैं ये लोग। अब मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि ये इस तरह के भिखारी बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं। इसीलिए आज हम जब ज़कात, सदक़ात वाजिबा, खैरात जब देते हैं तो हम नहीं करते परवाह इस बात की, कोई तहकीक भी कर लें, बस एक ही जुमला है ज़बान पर कि साहब जो अल्लाह के नाम पर मांगे तो हम तो साहब दे देंगे उसको। समझ रहे हैं? अरे अल्लाह के नाम पर तो गैर मुस्लिम भी आकर के मांग रहे हैं तो उन्हें भी देंगे। दें, मैं मना नहीं करता, मगर ज़कात तो नहीं दे सकते ना उनको आप, सदक़ात वाजिबा तो उनको नहीं दे सकते, आप उनकी दे सकते हैं। हमारे बरादरान वतन हैं, उनकी आप वैसी मदद कर सकते हैं, मगर उनको भी चाहिए कि वो अपने ही ड्रेस में आकर के मांगे हमसे। हमारे मजहब इस्लाम में ऐसा नहीं है। वो क्यों अपने जो है मस्जिदों तक में आकर के घुस गए? अब आ रहे हैं मस्जिदों में, बाकायदा रसीदें छपवा रखी हैं कुछ ने तो, और दाढ़ियाँ रखी हैं, कुर्ता पजामा बिल्कुल जैसे मौलाना जैसे लगेंगे। जानते हैं कि मुसलमान रमज़ान में अच्छा चंदा देता। मिसाल के तौर पर अगर एक एक मस्जिद में एक 2-2 हज़ार रुपये हो गए और 20 मस्जिदों में वो घूम लिए, शहरों में ज़्यादा मिलते हैं इस तरह के लोग, तो ये समझ लीजिए कि 20-30 हज़ार रुपये पर डे कमा ले रहे हैं वो। समझ रहे हैं? और हो सकता है वो आप ही के खिलाफ आपके इस पैसे को इस्तेमाल करें। समझ रहे हैं? तो इसलिए क्यों नहीं बनती है आपकी जिम्मेदारी कि आप तहकीक करें? अल्लाह के नाम पर तो वो भी अल्लाह का ही नाम लेकर के वो मस्जिदों तक मांगे, उनकी हिम्मत है देखें आप, तो वो गली कूचों में क्यों नहीं जा सकते हैं? बहुत से लोग आपको मिल जाएंगे इस तरह के। बहरहाल मैं आपको ये पैगाम देना चाहता हूँ कि आजकल इस तरह के भी लोग हैं कि उन्हें आप अगर 5 या 10 का नोट दिखाएं तो वो ऐसे घूरते हैं गोया कि उनकी घूर ये बता रही होती है कि हमें ऐसा भिखारी समझ रखा हैगा। समझ रहे हैं? तो वो अब कुछ तो ऐसे हैं कि कुछ कहते हैं टूटे हुए नहीं है साहब, तो नहीं टूटे हुए नहीं है तो आप ये पेटीएम कर दीजिए। समझ रहे हैं? ऐसे भी भिखारी मिले, बिल्कुल डिजिटल भिखारी चल रहे हैं, प्रोफेशनल भिखारी। लिहाजा मैं आपको ये पैगाम देना चाहता हूँ, जिसकी कमाई रोज़ाना की 5-10 हज़ार रुपये हो पूरे महीने, वो जैसे आप कारोबार के लिए निकलते हैं तो वैसे उनका भी अपना कारोबार है, सुबह से लेकर के अपने शाम तक निकलना उनको। कितने लोग आते हैं जो उन्होंने अपना कारोबार बना रखा हैगा।
اسی طریقے کے بہت سے لوگ ہیں. ایک صاحب ابھی ہمارے یہاں ہلوانی کے ہیں, وہ بتانے لگے کہ ایک صاحب چچا میاں آئے, تقریباً اتنی خرید ان کے پاس میں 10 5 کے نوٹ تھے ان کے پاس, اور آ کر کے بولے کہ یہ بندے ہوئے دے دو ہمیں. تو میں نے کہ چچا کیا معاملہ ہے یہ؟ انہوں نے کہ وہ کیا بتاؤں, وہ جسم میں بھی درد ہو رہا تھا, طبیعت تو نہیں کر رہی تھی آنے, مگر وہ پھر بھی عصر کے ٹائم نکلا تھا, سمجھ رہے ہیں, رمضان کا مہینہ چل رہا تو عصر کے ٹائم نکلا تھا. تو کیا ہوا, عصر سے عشاء تک جو انہوں نے مانگے تو تقریباً 1400-1500 روپے بتلا رہے تھے کہ وہ ہو گئے, سمجھ رہے ہیں آپ. اب ان سے انہوں نے پوچھا جب یہ 2-3 گھنٹے میں ہمارا یہ کرشمہ ہے تو پھر صبح سے نکلتے ہیں, تو کہ ہاں وہ ہو جاتی ہیں 5-6 ہزار روپے, سمجھ رہے ہیں آپ. تو جس انسان کو 5-6 ہزار روپے صرف اپنے مانگنے میں مل جا رہے ہیں تو وہ کاروبار کیوں کرے گا, اپنے جسم کو کیوں لگائے گا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ بھکاری تو اپنی غلطی پر ہیں جو ہیں ہی, اور ساتھ ساتھ میں ان کو بھکاری بنانے میں ہمارا بھی ہاتھ ہے گا. ہم اگر یہ باتیں سمجھاتے ہیں تو بہت سے لڑ بیٹھتے ہیں, سمجھ رہے ہیں. میں صرف 1-2 حدیثیں کوٹ کرنا چاہتا ہوں, مفہوم حدیث, کافی ویڈیو لمبی نہ ہو جائے. ایک بڑی سخت وعید جس سے ضرورت نہ ہو. اب یہ بتائیے کہ ضرورت ہے, جس کے پاس 5-7 ہزار روپے آ چکے تو چل تجھے اتنے کی ضرورت تھی تو اب بند کر دیتا مانگنا, مگر نہ اسے روزانہ جیسے تم اپنی دکان کے لیے نکلنا تمہیں ٹائم سے 7 بجے سے لے کر کے 7 بجے تک رات کے, ویسے ہی انہیں بھی نکلنا ہے ٹائم سے. بھائی ڈیوٹی ہے ان کی اپنی, وہ تو ڈیوٹی سمجھ کر کے نکلنا ہے نا اس کو. اور آپ 10-20 لاکھ روپے کاروبار میں لگانے کے بعد میں آپ کا کاروبار چلے یا نہ چلے کوئی پتہ نہیں, 1000 روپے کماؤ پاؤ دن بھر میں نہیں کما پاؤ کوئی گارنٹی نہیں ہے. اور وہاں تو نہ نمک لگی نہ فٹکری, سمجھ رہے ہیں. روزانہ کا معاملہ یہ ہے کہ 1000 2000 5000 اپنے آ جا رہے ہیں وہ, تو وہ کیوں کمائیں پھر؟ تو اس لیے اگر ہم دینا بند کریں گے ان کو, مہم چلائیے آپ اپنے ہر شہر سے. میں یہ نہیں کہتا جو پریشان حال ہیں ان کی مدد نہ کی جائے, طریقہ بدلنا پڑے گا ہم کو. میں کہتا ہوں ہر شہر پر ایک تنظیم بنے, جو زکوٰۃ کا پیسہ ہو تو وہاں اس میں سے کچھ پیسہ اس میں بھی اکٹھا کیا جائے, اور جو شہر کے اندر ایسے محتاج لوگ ہیں ان کی ہم خود مدد کریں. کوئی بھی ایک شہر سے دوسرے شہر میں مانگنے کے لیے نہ جائے, جو جائے تو ہم فوراً اس کو کیا ہمیں رابطہ کریں, کہاں سے آئے ہیں آپ, اور اس کے بعد میں اس شہر سے رابطہ کرنے کے بعد پھر ہم کہیں کہ کیوں آیا آپ کا یہاں کا بھکاری, سمجھ رہے آپ کے یہاں تنظیم جو ہے وہ کام نہیں کر رہی ہے. اس طرح سے بننا پڑے گا, نکلنا پڑے گا, ہم کو تنظیم بنانا پڑے گی, تبھی ان بھکاریوں پر کنٹرول ہو سکتا ہے گا. ورنہ ہمارے کروڑوں روپیے ہر سال نکلتے ہیں اور اسی طریقے سے مستحقین تک نہیں پہنچ پاتے ہیں. اب ایک حدیث سن لیجئے, بات ختم کر لیتا ہوں. قیامت کے دن جو انسان بلا ضرورت شرعی اگر مانگتا ہے, سوال کرتا ہے, آقا ارشاد فرماتے ہیں وہ اس شکل میں آئے گا کل قیامت کے دن کہ اس کے چہرے پر گوشت نہیں ہوگا. اگر چہرہ ہمارا کٹ جائے, تھوڑا سا کوئی داغ لگ جائے, تو ہم کون سا جتن ہوتا ہے جو نہیں کرتے ہیں کہ داغ ہٹ جائے. کل قیامت کے دن گوشت ہی نہیں ہوگا تو چہرہ کتنا بھیانک ہوگا, آپ اندازہ لگائیے. اور اسی طریقے سے بہت سخت وعیدیں ہیں. آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر اللہ نے تمہیں جسم دیا ہے تو تم کماؤ, اللہ نے تمہارے اس کمائی میں برکت رکھی ہے. الید العلیا خیر من ید السفلی, کہ بلند ہاتھ, دینے والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے, یعنی مانگنے والے ہاتھ سے بہتر ہے. آقا نے مانگنے والے کو بہتر نہیں کہا بلکہ دینے والوں کو بہتر بنایا ہے گا. اور آپ جیسی اللہ سے لو لگاؤ گے ویسے ہی اسباب بنتے چلے جائیں گے. ہم آپ کو دکھائیں ایک ایک ہاتھ جن کے ہیں وہ اپنے کما کر کے کھا رہے ہیں, جو معذور ہیں وہ دوسروں کو کھلا رہے ہیں, اپنے ہنر اس نے اس طرح کے سیکھ لیے ہیں. اس لیے آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ اس طرح سے جو پروفیشنل بھکاری چل رہی ہیں ان کو کنٹرول کیجئے. مجھے تو ایسا لگتا کہ جب یہ اس طرح سے چل رہے ہیں, ان کے سوٹ بوٹ ویسے الگ ہیں, عیاشیاں کرتے ہیں, شرابیں پی رہے ہیں اس پیسے سے, سمجھ رہے ہیں, نہ جانے کیا کیا کرتے ہیں, اور اپنے ڈریس پہنی اور فقیروں والی, اور اس کے بعد میں نکل پڑے وہ میدان میں. تو وہ مجھے بھکاری نہیں لگتے بلکہ زیادہ تر شکاری لگتے ہیں. یہ تو بہت اچھے سے شکار کر لے رہے ہیں, ڈکیت کہیے پھر اس طرح سے آپ ان کو. کیوں؟ اس لیے کہ چور تو چپکے سے لے کے جائے گا, یہ تو سامنے سے ہڑپ کر کے لے کے جا رہے ہیں آپ کو. اور آپ کا ایمان ایسا ہے کہ اگر مزدوروں کو اگر مزدوری پر رکھو تو ان سے خوب اپنے جو ہے سودے بازی کرتے ہو کہ 500 کی نہیں 400 لے لو, اور 600 نہیں تو 700 نہیں تو 600 لے لو. حالانکہ مزدور جو بیچارہ محنت کر کے کما رہا تو انہیں خوش دلی کے ساتھ زیادہ دے دینا چاہیے. خاص کر کے ماہ رمضان میں جو مزدوری کر رہا ہے, روزے رکھ رہا ہے, نمازیں پڑھ رہا ہے, پھر بھی محنت کر رہا, تو اگر 600 روپے کی چل رہی ہے اگر اس کی مزدوری, تو ہمیں 700 دینا چاہیے. مگر وہاں ہمارے کیا میں کلیجے چرتے ہیں, اور اگر کوئی ایسا ہی بھکاری آ جائے تو 100-150 روپے نکال کر کے بڑے آرام سے اس کو دے دیتے ہیں. ہمیں اپنے طریقے بدلنے پڑیں گے. دیکھیے میں کسی کا دل نہیں دکھانا چاہتا ہوں. جو ہمارے
آج پہچان یہ بن چکی نا ہماری کہ مسلمانوں میں بھکاری زیادہ ہو گئے، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم آپ شریک ہیں اس میں دعا کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ سے، ہو سکتا ہے کہ کہیں سے امید کی کرن جاگے، ہم لوگ بیدار ہوں اس مسئلے میں بھی، اور جو مستحق ہیں ان تک ہم زکوٰۃ پہنچائیں، اور اس طریقے کی کوئی تنظیم بن جائے کاش، تو اس طرح سے ہماری غربت کا بھی خاتمہ ہو جائے اور یہ فقیر بھی کم ہو جائے، اور اس طرح سے تو اس بھیڑ میں بہت سے غیر مسلم بھی ہمارے زکوٰۃ تک کے پیسے ہڑپ کر کے لے جاتے ہیں، تو بیدار تو ہونا پڑے گا مسلمانوں آپ کو۔ اس لیے میری بات ہے سمجھنے کی کوشش کریں، اگر آپ کو یہ میری بات اچھی لگی ہو تو آپ اس کو دوسروں تک شیئر بھی کر سکتے ہیں، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور اگر کوئی آپ کی رائے مشورہ ہے تو ہمیں اپنے مشورے سے کمنٹ میں نوازیے۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ سب کو ماہ رمضان کی برکت عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔